خالص، صحت بخش، تازہ، 700 ملین ٹن سے زائد پیداوار، قدرت کا انمول تحفہ جو دنیا بھر کے لیے مکمل غذائیت اور صحت کے ساتھ ساتھ ذریعہ ہے معاشی خوشحالی اور بیش قیمت زر مبادلہ کا بھی۔ جی ہاں، توانائی، لذت، ذائقے سے بھرپور، یہ ہے دودھ۔ پیداواری حجم کے لحاظ سے دنیا میں چوتھے نمبر پر پاکستان کے ڈیری سیکٹر کا مجموعی قومی پیداوار میں حصہ 11% ہے۔ 19 کروڑ کی آبادی کے لیے دودھ کی شب و روز بڑھتی طلب موقع ہے ایک منافع بخش کاروبار کا، لیکن صرف ان کے لیے جو حوصلہ رکھتے ہیں، جدت، انفرادیت اور جرات کے ساتھ آگے بڑھنے کا، جیسے حسین کیٹل اینڈ ڈیری فارمز۔ لاہور سے متصل 8 کلومیٹر فیروز پور روڈ قصور پر واقع حسین کیٹل اینڈ ڈیری فارمز۔ کامیابی کے اس سفر کا آغاز ہم نے کیا جنوری 2012 میں آسٹریلیا سے ہولسٹائن فریزن نسل کے منتخب مویشیوں کی درآمد کے ساتھ۔ آج ہمارا نصب العین ہے جدت اور انفرادیت کے نئے معیار کا کھوج، مقامی ڈیری فارمنگ میں بین الاقوامی طریقہ کار کی ترویج، معیار اور محنت کے ذریعے تجارتی میدان میں سبقت لے جانا۔ دودھ کی پیداواری صلاحیت کے لحاظ سے دنیا میں چوتھے نمبر پر ہونے کے باوجود پاکستان میں دودھ کی مجموعی پیداوار مغربی یورپی ممالک کا 20% بھی نہیں۔ اس مایوس کن کارکردگی کے اسباب ہیں ڈیری فارمنگ کے روایتی طریقہ کار، سرمایہ کی کمی، تنگ نظری، مویشیوں کی دیکھ بھال میں عمومی کوتاہی۔ یہاں حسین کیٹل اینڈ ڈیری فارم پر ہمیں تلاش ہے ایک نئی جہد کی، اسی لیے تو ہم نے تخلیق کیا ہے اعلیٰ ترین نسل کے سینکڑوں مویشیوں کے لیے جدید ترین سہولیات سے آراستہ بہترین ماحول۔ 14 ایکڑ پر محیط اور 5 ایکڑ رقبے پر تعمیر شدہ شیڈز، جنہیں عمر اور پیداوار کے لحاظ سے ترتیب دیے گئے مویشیوں کے الگ الگ ریوڑ کے لیے مخصوص کیا جاتا ہے۔ وسیع ترین ہوادار شیڈز میں سپرنکلرز، واٹر شیورز اور سینکڑوں برآمد شدہ پنکھوں کی سہولیات، جو شدید موسم میں بھی مویشیوں کو تازہ دم رکھتی ہیں۔ مشہور زمانہ ڈیلیوال سویڈن کا 10x2 ملک لائنز پر مشتمل خودکار ملکنگ پارلر، جو چند لمحوں میں تھنوں کو مکمل خالی کر کے یقینی بناتا ہے مویشیوں کی صحت اور ہمارے لیے وقت کی بہترین بچت۔ دودھ کے حصول سے پیکنگ تک انسانی ہاتھوں سے محفوظ مکمل خودکار نظام بخوبی برقرار رکھتا ہے حفظان صحت کا بہترین معیار۔ ملکنگ پارلر سے براہ راست منسلک بڑی گنجائش والا یہ چلر، جو دودھ کو مقرر کردہ درجہ حرارت پر مطلوبہ وقت تک محفوظ رکھتا ہے، جدید ترین سہولیات کی بدولت مویشیوں کی مؤثر ترین دیکھ بھال جو رکھے برقرار تازہ دودھ کا بہترین معیار۔ بڑے رقبے پر محیط، 5 فیڈ سٹورز مویشیوں کی خوراک کی حفاظت اور بر وقت فراہمی کو یقینی بناتے ہیں۔ کیٹل فیڈ میں قدرتی منرلز کی متوازن آمیزش کے لیے سویڈن سے درآمد شدہ اعلیٰ معیار کا منرل مکسر، اپنی زمینوں سے کٹے تازہ سبز چارے میں طاقت سے بھرپور سویابین سائلج، کینولا سیڈ میل، پام کرنل کیک، گندم کا بورا اور بھوسا شامل کر کے ہم تیار کرتے ہیں اپنے مویشیوں کے لیے غذائیت سے بھرپور خوراک، تاکہ ہم حسین کیٹل اینڈ ڈیری فارم سے آپ کو فراہم کر سکیں۔ پیسچرائزیشن اور ہوموجنائزیشن کے بغیر مصنوعی کیمیکلز اور مضر صحت اجزاء سے پاک وائٹامنز، کیلشیم، میگنیشیم، فاسفورس، آئرن اور قدرتی منرل سے بھرپور 35 سے 40 ڈگری فارن ہائٹ پر محفوظ کیا گیا خالص، تازہ، خوش ذائقہ دودھ، جس میں صحت ہے گھر بھر کے لیے۔ حسین کیٹل اینڈ ڈیری فارم پر موجود جدید ترین لیبورٹری حفظان صحت اور دودھ کے معیار سے متعلق ہمارے دعوے کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ مویشیوں کی مکمل دیکھ بھال کمال ہے ہمارے ویٹنری اسپیشلسٹس اور مددگاروں کی ٹیم کا، جن کی انتھک محنت کی بدولت ہم آپ تک پہنچاتے ہیں صحت مند مویشیوں کا صحت بخش دودھ ہماری اپنی ریفریجریٹڈ وینز میں۔
ایک مربوط کمپیوٹرائزڈ نظام میں محفوظ مویشیوں کی نسل اور پیداوار سے متعلق انفرادی و اجتماعی معلومات کاروبار کی کارکردگی اور منافع کو متاثر کن بناتی ہیں۔ مویشیوں کی افزائش نسل کے لیے تجربہ کار ماہرین کی زیر نگرانی صرف بین الاقوامی معیار کے آرٹیفیشل سیمن سٹراز کا استعمال، تاکہ مویشیوں کی بہترین نسل اور پیداواری صلاحیت کو برقرار رکھا جا سکے۔ مقامی سطح پر ڈیری فارمنگ کے کاروبار میں جدت اور بین الاقوامی معیار کی ترویج کے لیے حسین کیٹل اینڈ ڈیری فارم مکمل یکسوئی سے کوشاں ہے۔ ان بلند مقاصد کے حصول کے لیے ہم حسین کیٹل اینڈ ڈیری فارم کو پاکستان میں جدید ترین ڈیری فارمنگ کا عملی نمونہ بنا کر دنیا بھر میں وطن عزیز کو ڈیری فارمنگ کے لیے بہترین مرکز کے طور پر متعارف کرانا چاہتے ہیں۔